गुमराह एपिसोड 207। ओलिवर फोन की तरफ लपका। फोन दूसरे कमरे में था। जब वो वापस आया तो बड़े फिक्रमंद लहजे में बोला, हमारे चीफ का फोन था। उसने इशारों में बताया कि हॉक मुर्दा हालत में सड़क पर पड़ा था, उसके फेफड़ों में गोली लगी थी। पता नहीं उसे किसी ने उठाया क्यों नहीं, वो रात भर वहीं पड़ा रहा। और क्या कहा उसने? मुझे बुलाया है। फिर क्या ख्याल है? मैं भी चला जाऊंगा, तुम बहरहाल इधर ही रहोगे। ऐन मुमकिन है मैं कुछ दिन के लिए बाहर चला जाऊं, चीफ ने मुझे कोई काम सौंपा है। ठीक है, मैं कुछ दिन इधर ही रहूंगा। लिज़ी के तस्वुर ने मेरे दिल में अनजानी खुशियां भर दी थी और मुझे यकीन था कि उसके साथ मेरा वक्त अच्छा गुजरेगा। बहुत एहतियात की ज़रूरत है मिस्टर कयास, ऐसा ना हो कि तुम यहाँ रहकर कोई और मुसीबत मोल लो। ऐसा नहीं होगा, तुम इत्मीनान रखो। मतला साफ हो जाए तो मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। हाँ, मैं भी यही कह रहा हूँ, तुम्हारी जान सख्त खतरे में है। अगर हमारे चीफ को यकीन हो गया कि तुम्हारी वजह से उनका भांडा फूट सकता है तो वो किसी भी वक्त तुम्हें ख़त्म करवा देगा। हम सबकी जान उसके पास गिरवी है। हमारी ज़िंदगी का इन्हिसार सिर्फ इसी बात पर है कि हम उसका राज किसी पर जाहिर ना होने दें। क्या वाकई? ये तो बड़ी अजीब बात बताई तुमने। हाँ, यही हकीकत है, इसलिए तुम्हें बहुत मोहतात रहना होगा। चीफ को तुम्हारे बारे में बहुत ज़्यादा तरद्दुद करना पड़ रहा है। हम वक्त तुम्हारी निगरानी हो रही है। उसे अब तक यही यकीन है कि तुमने किसी के सामने कोई गलत बात नहीं कही। हार्टन पल पल की खबरों से पहुंचाता रहा है। उसे ये भी मालूम है कि इस वक्त तुम कहाँ ठहरे हो। तुम्हारे मुंह से निकली हुई जरा सी बात तुम्हारी मौत का सबब बन सकती है। ये तो तुमने बहुत खतरनाक बात बताई ओलिवर, मगर चीफ को मैं कैसे यकीन दिला सकता हूँ कि मैंने उसका राज किसी को नहीं बताया? वो खुद ही इस बात का अंदाजा कर लेगा। उसे अपने दुश्मनों से निमटने का फन आता है। उसके हाथ में उसको फौरन इत्तला दे देते हैं। उसका नाम क्या है ओलिवर? ये मैं नहीं बता सकता। सच पूछो तो मैंने आज तक उसकी शक्ल भी नहीं देखी। ये उसके फन का कमाल है कि उसने पीटर हॉक की नीयत को दूर बैठे बैठे समझ लिया। हम लोग लाखों डॉलर उसे कमा कर देते हैं, मगर ना उसका नाम जानते हैं और ना उसकी सूरत से आशना है। क्या वो कोई माफिया किस्म की तंजीम चला रहा है? मैं कुछ कह नहीं सकता। हम तो सिर्फ हीरोइन के टास्क फोर्स में शामिल हैं। अब मुझे देखो, वो मुझे $3000 हर माह दे रहा है और इस मकान का किराया $500 अलग है और काम मेरा कोई भी नहीं। बस हफ्ते 10 दिन के लिए मुझे इधर उधर जाना पड़ता है। आज भी मेरा ख्याल है कोई माल आया है जिसे लेकर मुझे दूसरे शहर जाना होगा। ठीक है ओलिवर, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मुझे खतरे से आगाह कर दिया। मैं बहुत मोहतात रहूँगा। ऐन मुमकिन है ये लड़की लिज़ी भी उसकी तनख्वाहदार मुलाजिम हो। मैं कुछ कह नहीं सकता। उसका जाल बहुत लंबा और बेहद पेचीदा है। ये बात तुम कैसे कह सकते हो? बस समझ लो मिस्टर गयास कि तुम्हें अपने साये से भी बचना होगा। तुम्हें मालूम नहीं है, जो माल तुम लाए थे वो यहाँ मार्केट में $1 करोड़ में बिका है। क्या कहा? $1 करोड़ में? हाँ, और ये बात तुमसे छुपा ली गई थी। धुम्मन को उसमें से आधा हिस्सा दिया गया है, बाकी चीफ ने अपने पास रख लिया। ये जो $1 लाख का ड्राफ्ट था तुम्हारे पास, ये तो महज गरेवी है। यार, तुम मुझे बर्बाद कर दोगे। किस अलिफ लैला की बात करते हो? इतना माल मैं कहाँ ला सकता था? वो जिस स्ट्रेचर पर तुम लद कर आए थे उसमें भी माल बंधा हुआ था। उसके पाइप भरे हुए थे माल से। तुम्हारी टांगों पर हीरोइन बंधी थी और तुम्हारे पेट पर भी, यहाँ तक कि तुम्हारे सर पर जो पट्टी बंधी थी उसमें भी हीरोइन थी। खुदा बेड़ा गर्क करे उस धुम्मन का, मुझे तो उसने पागल कर दिया। तुम्हारी तैयारी पर बड़ी मेहनत की गई थी प्यारे, मुझे सब कुछ मालूम है और इसीलिए मुझे ये हुक्म है कि मैं तुम्हारी बहुत निगहदाश्त करूँ। तुम यहाँ रहो और आराम से वक्त गुजारो। ये घर तुम्हारा है। वो तुमसे अब एक और चक्कर लगवाएंगे। एक बार फिर तुम्हें शदीद बीमार जाहिर किया जाएगा। चीफ का ख्याल है कि तुमसे ज्यादा बेहतर शख्स उसे और कोई नहीं मिल सकेगा। तो गोया मेरी वापसी नामुमकिन हो गई है। हाँ, अभी तक तो शायद सूरत हाल ऐसी है, शायद तुमसे ज्यादा बेहतर आदमी उन्हें कोई और मिल जाए। मगर ओलिवर, मैं जल्दी अपने वतन लौट जाना चाहता हूँ। मेरी कुछ मदद करो, मैं तो खामखा मारा गया हूँ। इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। और देखो, मेरा टेलीफोन हर वक्त टेप होता रहता है और सब कुछ चीफ के हुक्म पर होता है। मैं किसी से कोई अनछड़ बात भी नहीं कर सकता हूँ। तुम भी बहुत मोहतात रहोगे। तुम्हारी गुफ्तगू का एक एक लफ्ज चीफ तक पहुंच जाएगा। मैं उर्दू में बात करूंगा तो वो क्या कर लेंगे? इसकी भी दवा उनके पास मौजूद है। तुम्हारे पाकिस्तान के 2 बंदे चीफ के मुलाजिम हैं और वो सिंधी, पंजाबी, उर्दू, पश्तो, बल्कि कश्मीरी भी खूब समझते हैं। वो तुम्हें कदम नहीं चलने देंगे। मगर एक बात बताओ, कुछ लोग कहते हैं कि तुम पर गोली असर नहीं करती। ये क्या चक्कर है? ये सब मेरे मौला का करम है, वरना मेरे मरने में तो कोई कसर नहीं रह गई थी। अच्छा, तुम्हारे पेट पर ये निशान कैसा है? कोई जख्म लगा था तुम्हें? ये मेरे गुर्दे का ऑपरेशन हुआ था, उसी का निशान है। अच्छा ठीक है, अब मैं चलता हूँ। तुम बहरहाल बहुत मोहतात रहोगे। और देखो, उस आदमी का नाम थॉमसन है जो तुम्हारी निगरानी पर मामूर है। जात का हफ्शी है और बहुत बड़ा पहलवान और बॉक्सर रह चुका अपने वक्त का।
कम से कम इस शहर में उसे कोई नहीं हरा सका था। पता नहीं वो खुद तुम्हारे पास आए या किसी और को भेजे, मैं कुछ कह नहीं सकता। उसकी निशानी है कि उसके माथे पर जख्म का गहरा निशान है और नाक उसकी पिचकी हुई है। वो ना सिर्फ पिस्तौल चला सकता है बल्कि खंजर जनी में भी माहिर है, और हाथ उसके जूडो कराटे की बिजलियां लहराते हैं। गोया तुम मुझे खौफजदा कर रहे हो। ऐसे तो मैंने बहुत देखे ओलिवर, तुम लोग अभी मुझे समझ नहीं सके हो। बहरहाल तुम्हारे इन मशवरों को बहुत बहुत शुक्रिया। अब तुम तैयार होकर निकल जाओ। ये कहकर मैं बरामदे में जा बैठा। ओलिवर कुछ ही देर बाद तैयार होकर बाहर आया। मुझसे हाथ मिलाकर मुझे बहुत मोहतात रहने का मशवरा देकर वो गैराज की जानिब बढ़ गया। उसने वहाँ एक चमचमाती कार बंद कर रखी थी, छोटे साइज की शेवरलेट। वो उसने बाहर निकाली और मुझे गैराज के दरवाजे बंद कर लेने का कहकर तेजी से बाहर निकल गया। मैंने गैराज के दरवाजे बंद किए और फिर सारी एहतियातें बाला ताक रखकर मैं उस सब्ज दरवाजे के पास जा ठहरा जिसमें से लिज़ी दूसरे मकान में चली गई थी। पता नहीं मुझे क्या होता जा रहा था। जब से लिज़ी मुझसे मिली थी और जब से वो मुझसे रुखसत होकर दूसरी तरफ गई थी, मेरा ध्यान एक लम्हे के लिए भी उससे गाफिल नहीं हो सका था। मैंने दरवाजे की झिरियों में से दूसरी तरफ नजर डाली। मेरे सामने एक सरसब्ज लॉन था। उस लॉन के सामने इमारत का जो हिस्सा मुझे नजर आता था वो ओलिवर के हिस्से से ज्यादा कुशादा और हसीन था, मगर वहाँ लिज़ी थी ना मिसेस फिनले, और बच्चे भी कहीं नजर नहीं आते थे। मैं कोई 2 घंटे तक वहाँ घास पर बैठा उन झिरियों से दूसरी तरफ देखता रहा, मगर उन लोगों में से मुझे कोई भी दिखाई न दिया। मैं सोच रहा था कि जो आग लिज़ी ने मेरे दिल में लगाई थी उसका नतीजा अब क्या निकलेगा। आदमी जब किसी से मोहब्बत करता है तो फिर उसी का होकर रह जाता है, उसे आगे पीछे की कोई बात याद नहीं रहती। मैं आसिया और आबी के गम में बहुत रोता था। उनकी फिक्र ने मुझे पागल कर रखा था, मगर उस दिन मैं उनको भी अक्सर भुला बैठा। लिज़ी ने ऐसा पर्दा मेरे दिमाग में डाला कि मैं उस रोज कई घंटे तक बेकार वहां बैठा रहा और दरवाजे की झिरियों को तकता रहा, महज इस आस पर कि शायद वो मुझे फिर नजर आ जाए। मगर वो नहीं आई और सूरज लुढ़कता हुआ आगे निकल गया। यहाँ तक कि दोपहर हो गई। मेरे सिगरेट भी सबके सब खत्म हो गए, मगर वो ना आई। दिन का 1 बज चुका था कि मेरी मुराद पूरी हो गई। लिज़ी अपने घर के ऊंचे बरामदे में नजर आई। वो हाथों में एक ट्रे उठाए हुई थी। लॉन पर से उसकी नजर फिसलती हुई दरवाजे तक आई और वो मुस्कुराती हुई सीढ़ियां उतर आई। अब वो घास पामाल कर रही थी। वो तेज तेज चलती दरवाजे तक आई और फिर उसने कुंडी खोल दी। मैं निहाल हो गया। उसने मुझे दरवाजे के सामने बैठे देखा तो हैरान रह गई। रिस्पेक्टेड सर, आप यहाँ? मैं एकदम उठकर दीवार के साथ जा लगा। मुझे यहाँ बैठे 4 घंटे हो चुके हैं। मगर क्यों? इसकी क्या वजह जनाब आली? ट्रे में क्या है रिस्पेक्टेड लेडी? ये मैं आपके लिए खाना लाई हूँ। मुझे ख्याल था कि आप अभी तक भूखे होंगे। ओलिवर अंदर ही है? नहीं, वो बाहर जा चुका है। मैंने उसकी गाड़ी की आवाज़ सुनी थी। अच्छा है कि वो घर में नहीं है। आए खाना खा लें, मुझे बड़ी सख्त भूख लगी है। वो मेरे आगे आगे चल दी। बरामदे से गुजरकर हम कमरे में जा पहुंचे। वो सीधी बड़ी मेज तक गई। मैं आपके लिए खुद पका कर लाई हूँ। आंटी से मैंने कह दिया था कि ओलिवर भूखा होगा, इसीलिए उसने ज़्यादा एतराज़ नहीं किया, मगर गुस्सा उसे बहुत ज़्यादा आ रहा था। मैं भला कब परवाह करती हूँ? अपनी माँ को आप आंटी कहती हैं? हाँ, वो मेरी सौतेली माँ है ना। बहुत परेशान करती है वो मुझे, खुदा उसे गारत करे। सुबह से उसने मुझे काम में लगा रखा था। मेरी किताबें उठाकर जला देती है। नहीं चाहती कि मैं कॉलेज जाऊँ। क्या मुझे उसकी परवाह करनी चाहिए जनाब आली? ये आप मुझे जनाब आली क्यों कहती हैं? वो मेरी बात नज़रअंदाज कर गई। ये लें, मुझे उम्मीद है कि ये रोटी आप बहुत पसंद करेंगे। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मेरे सामने तवे की बनी 6 रोटियां रखी थीं। ये आपने कैसे पका ली? आपने तो मुझे हैरान कर दिया। मैं आई ही इसीलिए हूँ जनाब आली कि आप और ज़्यादा हैरान हो। मेरे कॉलेज में एक पाकिस्तानी लड़की पढ़ती है। उसका नाम जमीला तूसी है। वो मेरी फ्रेंड है। उसने मुझे कई चीज़ें सिखाई हैं। वो अक्सर मुझे बुला भेजती है। कमाल है भाई, मुझे बड़ी हैरत है। मैं आपका किस मुँह से शुक्रिया अदा करूँ? ये सालन आपने कैसे पका लिया? इन बातों को छोड़ें और खाना शुरू करें। वैसे आपने मुझे लिज़ी क्यों कहा? मैंने आपको इसकी इजाज़त तो नहीं दी। मुझे अपने बारे में कुछ बताएं। मुझे लगता है जैसे मैं सदियों से आपको जानता हूँ। पता नहीं ऐसा क्यों है। वैसे ये बताएं कि आपने इतनी अंग्रेज़ी कहाँ से सीख ली? क्यों, कोई नई बात हो गई? नहीं, फिर भी जब लोग अंग्रेज़ी बोलते हैं तो वो अच्छा तासुर नहीं देते। वैसे आपको मालूम है कि मुझे उर्दू भी आती है, मगर ऐसी नहीं जैसी आप बोल सकते हैं। कोई उर्दू में बात करें फिर। पहले आप खाना खा लें। उसने उर्दू में ही निहायत भोलपन से कहा। मुझे कुछ ओलिवर के बारे में आप बता सकेंगे रिस्पेक्टेड लेडी? आपको लिज़ी कहने की तो मुझे इजाज़त नहीं है ना? ओ मिट्टी पाओ जी इस गलते। ओ छड्डो जी ओलिवर को। उसने फिक्रा ठेठ पंजाबी में कहा। मैं अश कर उठा। उसके बारे में मैं ना जाने क्या क्या सोच रहा था। अचानक एक मुअम्मर अमरीकी कमरे में दाखिल हुआ। उसने अपने अंदर आने की इत्तला खास कर दी, जिसे सुनकर लिज़ी एकदम उसकी तरफ लपकी। पापा, आप बहुत अच्छे वक्त पर आ गए। इनसे मिलें,
یہ غیاث احمد صاحب ہیں، پاکستان سے آئے ہیں، بہت ہی نفیس آدمی ہیں، اور یہ ہے میرے پاپا آرتھر فنلے۔ اس نے میرا تعارف کراتے ہوئے کہا، مگر وہ شاید لزی کی بات سنی نہیں رہا تھا، اس کے چہرے کے نقوش سیدھے نہیں ہو رہے تھے۔ میرا بڑا ہوا ہاتھ اس نے جھٹک دیا اور اپنے غصے پر بڑی مشکل سے قابو پاتے ہوئے بولا، لزی، وہ تمہیں پتا ہے تمہاری ماں کا کیا حال ہو رہا ہے؟ نہیں تو کیا ہوا اسے؟ وہ میرا پھندا، وہ جانور کو شکار کرنے کا پھندا کس نے جھاڑیوں میں کھول کر رکھا تھا؟ مجھے کیا پتا، میں تو یہاں بیٹھی ہوں۔ تمہاری ماں کا دایاں ہاتھ اس شکنجے میں پھنس گیا ہے، میں گھر نہ آتا تو شاید وہ اب تک ختم ہو چکی ہوتی۔ وہ شدید زخمی ہو گئی ہے، شاید اس کا ہاتھ کاٹنا پڑے، ڈاکٹر یہی کہہ رہا ہے، چلو اسے دیکھو۔ بدبخت لڑکی، وہ سب تمہاری شرارت ہے۔ مجھے کچھ نہیں پتا پاپا، میں نے تو وہ پھندا دیکھا تک نہیں، ایک عرصے سے نہیں دیکھا۔ مگر آرتھر اس کی کسی بات پر اعتبار نہیں کر رہا تھا، وہ اسے گھسیٹتا ہوا باہر لے گیا۔ میں بھی اپنے قدم نہ روک سکا اور ان کے پیچھے لان تک جا پہنچا۔ جب وہ دروازہ عبور کرنے لگے تو آرتھر نے پیچھے مڑ کر بڑے ہی نفرت بھرے انداز میں کہا، تم کیوں چلے آ رہے ہو منہ اٹھائے؟ کوئی ڈاکٹر ہو تم؟ جاؤ اندر جا کر بیٹھو۔ آپ کی بیوی زخمی ہو گئی ہے، شاید میں کچھ مدد کر سکوں۔ نہیں، تمہاری مدد کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے بڑے زور سے دروازہ بند کر لیا اور لزی کو اسی طرح ہاتھ پکڑ کر کھینچتا ہوا مکان کے اندر لے گیا۔ چند منٹ بعد مجھے ان کی گاڑی گیٹ کی طرف جاتی دکھائی دی۔ پیچھے ایک ڈاکٹر اور ایک جوان عورت بیٹھی تھی اور گاڑی آرتھر فنلے چلا رہا تھا۔ بچوں کو وہ شاید لزی کے حوالے کر گئے تھے۔ جیسے ہی وہ باہر نکلے میں نے لان کا دروازہ پیٹ ڈالا، مگر لزی باہر نہ آئی۔ 10 منٹ اسی طرح گزر گئے، مجھ سے رہا نہ گیا تو میں نے دروازے کی درمیانی لکڑی پر پاؤں رکھا اور اوپر سے کود کر لان کے دوسرے حصے میں جا پہنچا۔ عمارت کے سامنے بنے لمبے سے ٹیرس کے نیچے سے گزر کر میں ان کے بڑے دروازے تک جا پہنچا اور جاتے ہی میں نے اطلاعی گھنٹی بجا دی۔ کوئی 2 منٹ بعد لزی نے دروازہ کھولا۔ وہ بری طرح سے سک رہی تھی، شاید فنلی نے اسے زدوکوب بھی کیا تھا۔ کیا ہوا لزی، آپ تو رو رہی ہیں؟ میں اسے دیکھ کر بے ساختہ اس کی طرف بڑھا، مگر وہ ایک دم دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ ہوا کیا ہے آخر، مجھے کچھ نہیں بتائیں گی؟ پاپا نے مجھے بہت مارا ہے، صرف اس کی وجہ سے، اس حرافہ کی وجہ سے۔ کیا اس کا ہاتھ بہت زیادہ زخمی ہو گیا ہے؟ ہاں ادھر، میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مجھے راہداری میں سے گزار کر عقبی لان میں لے گئی۔ پھندا اس وقت گھاس پر پڑا تھا، اس کا شکنجہ بہت ہی خوفناک تھا، اس سے شیر کو بھی پکڑا جا سکتا تھا۔ یہ ہے وہ پھندا جس سے پاپا جنگل میں جانور پکڑتے ہیں۔ اس کی خوبی ہے کہ اس میں پھنس کر کوئی جانور اپنی ٹانگ چھڑوا نہیں سکتا، بلکہ بعض اوقات تو ٹانگ کٹوا کر ہی فرار ہو سکتا ہے۔ اب اس جوسفین کو پتہ نہیں کیا سوچی، اس نے اس میں ہاتھ دے دیا۔ کیا یہ ادھر ہی پڑا تھا؟ یہ دیکھیں، اس پر تازہ تازہ خون لگا ہے اور یہ ادھر جھاڑیوں کے اندر پڑا تھا۔ وہاں کس نے رکھا اسے؟ مجھے کیا پتا، پاپا نے رکھا ہوگا یا پھر بچے لے گئے ہوں گے، مگر اس کو لگانے اور کھولنے کے لیے قوت درکار ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ بچوں کا کام نہیں ہے، ہو سکتا ہے روزی وہاں رکھ گئی ہو، کوئی کیا کہہ سکتا ہے۔ وہ نیگرو جو یہاں کام کرتی ہے وہ دراصل 2 بلوں سے بہت تنگ ہے، روز باورچی خانے میں گھس آتے ہیں۔ کہاں ہے وہ اس وقت؟ وہ اپنے گھر چلی گئی ہے، صبح شام یہاں آتی ہے۔ آپ کے پاپا کو یقین ہے کہ یہ پھندا آپ نے ہی وہاں رکھا ہے، جبھی تو انہوں نے مجھے مارا ہے۔ خدا کرے جوسفین کا ہاتھ ہی کٹ جائے، میری یہی دعا ہے۔ بچے اس وقت کہاں ہیں؟ انہیں میں نے کمرے میں سلا دیا ہے، ایک مصیبت بنے ہوئے میرے لیے۔ کیا یہ آپ کے پاپا کی دوسری شادی ہے؟ نہیں، یہ ان کی 5ویں شادی ہے۔ میری ماما تو فوت ہو گئی تھی، پھر 3 اور آئیں مگر نبھ نہ سکی، اب یہ 5ویں ہے۔ اور یہ بچے کس کے ہیں؟ یہ اس کے پچھلے شوہر سے ہیں۔ اچھا، تو اب کیا سوچا آپ نے؟ کچھ بھی نہیں، یہ گھر چھوڑ دوں گی، میں آج ہی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ کوئی تو کیا بھلا، میں پاپا سے مار نہیں کھا سکتی، اس جوسفین نے ہمارے درمیان خلیج حائل کر دی ہے، میں یہاں سے نکل جاؤں گی۔ کیا مطلب، کہاں جائیں گی آپ؟ کوئی ٹھکانہ ہے آپ کے پاس؟ یہی تو میں سوچ رہی ہوں، آئیں اندر چل کر بیٹھتے ہیں۔ نہیں، میرا خیال ہے ان کرسیوں پر بیٹھ جاتے ہیں۔ مجھے اس خیال سے سخت وحشت ہو رہی تھی کہ میں اس کے ساتھ تنہا ہوں۔ وہ بڑی باوقار لڑکی تھی، بہت سوچ سمجھ کر بات کرتی تھی، اپنے انداز و اطوار سے وہ یہی تاثر دیتی تھی کہ وہ عام امریکی لڑکیوں سے قطعاً مختلف ہے۔ چلے ٹھیک ہے، وہیں بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم اطمینان سے بیٹھ گئے۔ ویسے اب کیا بتانا پسند کریں گے کہ آپ شادی شدہ ہیں جناب عالی یا؟ نہیں، میری بھی شادی نہیں ہوئی جناب عالی، یہ خانہ بالکل خالی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، کیا آپ جمیلہ توسی سے ملنا پسند کریں گے؟ ہاں کیوں نہیں، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ ٹھیک ہے، میں اسے فون کر دوں گی، وہ شام کو 5 بجے یہاں آ جائے گی۔ پاز، یہ تو اور بھی اچھا ہے کہ وہ یہاں آ جائے، اور دیکھیں منہ ہاتھ دھو کر لباس تبدیل کر لیں، آخر کو وہ آپ کے والد ہیں مسٹر آرتھر، ان کا بھی تو کوئی حق ہے نا آپ پر۔ اسی لیے تو میں آہستہ آہستہ غصہ پینے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر ان کا یہ رویہ میری سمجھ میں نہیں آیا۔ اس سے پہلے انہوں نے مجھے کبھی نہیں مارا، میں 4th ایئر کی طالبہ ہوں، کیسے ان کی مار برداشت کر سکتی ہوں؟ آخر کو میں بالغ ہوں،
اپنا برا بھلا خود سمجھ سکتی ہوں. بس بھول جائیں اس بات کو. خدا کرے جوزفین ٹھیک ٹھاک ہو کر گھر واپس آ جائے. ایسی باتیں تو گھروں میں ہوتی ہی رہتی ہیں. بہرحال آپ امید رکھیں کہ جمیلہ دوسری شام 5 بجے یہاں آ جائے گی. ٹھیک ہے، اب میں چلتا ہوں، مگر میں آپ سے یہ کہہ دوں جناب عالی کہ آپ نے فقرہ مکمل نہیں کیا. میں کیا کہوں رسپیکٹڈ لیڈی، مجھے الفاظ نہیں مل رہے، مگر پھر بھی میں کہہ ہی دوں کہ آپ کے بغیر اب میں کسی زندگی کا تصور نہیں کر سکتا. میں سمجھی نہیں ہوں سر غیاث احمد. حیرت ہے کہ وہ میرا نام بہت ہی صحیح انداز میں لے رہی تھی. نہ اس نے مجھے گیاس کہا اور نہ گیس، اور یہ بڑے اچنبے کی بات تھی. اس کی آنکھیں کچھ اور زیادہ روشن ہو گئیں. اس بات کا مفہوم میں آپ کو شام میں بتاؤں گا. یہ کہہ کر میں اس کی طرف دیکھے بغیر اپنے لان کی طرف پلٹ گیا. وہ دروازے تک میرے ساتھ آئی. اولیور کے کمرے میں واپس آ کر میں مدہوش سا ہو کر بستر پر گر گیا. مجھے اس گھرانے کو سمجھنے میں زیادہ دیر نہیں لگی تھی. سارا قصہ اتنا سا تھا کہ جوزفین اس لڑکی کو برداشت نہیں کر رہی تھی. چاہتی تھی کہ یا تو وہ گھر میں نوکرانی بن کر رہے یا وہاں سے نکل جائے. دوسرا کوئی راستہ وہ اسے نہیں دیتی تھی. اور اس نے آرتر کو بھی اس کے خلاف اتنا بھڑکا دیا تھا کہ وہ بات بات پر اسے ٹوکتا تھا، اسے مارنے بھی لگا تھا، جس کی وجہ سے لسی کا بغاوت پر اتر آنا مجھے بالکل فطری نظر آتا تھا. مگر خدا جانے مجھے کیا ہوتا جا رہا تھا کہ وہ میری کمزوری بن گئی تھی. اس کے بغیر میں واقعی کسی زندگی کا تصور نہیں کر سکتا تھا. وہ حسین تھی، بے حد حسین، مگر اس سے کہیں زیادہ اس کے انداز گفتگو نے مجھے متاثر کیا تھا. اس کی شوخیوں نے میرے ذہن میں کھلبلی مچا دی تھی اور میں ہر قیمت پر اسے اپنا لینا چاہتا تھا. اور میرا خیال تھا شاید وہ اس پر آمادہ بھی ہو جائے. شام کے 5:15 بجے میں اٹھ کر لان میں جا بیٹھا. مگر ابھی میں بیٹھا ہی تھا کہ لان کی دیوار میں لگے دروازے کی کنڈی کھلنے کی آواز آئی. پٹ کھلا تو میرے سامنے لزی کھڑی تھی. وہ آگے آئی اور بولی، بندی کو اجازت ہے جناب عالی. یہ فقرہ اس نے اردو میں کہا. میں دنگ رہ گیا. آئیے تشریف لائیے، میں آپ کا انتظار کر رہا تھا. جمیلہ دوسری بھی آئی ہیں سر غیاث احمد. یہ کہہ کر اس نے پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا تو دوسری خاتون نے دروازے میں قدم رکھا. وہ خاصی گوری چٹی لڑکی تھی. اس کا لباس بتا رہا تھا کہ وہ پاکستانی ہے. شلوار قمیض ملبوس وہ مجھے کوئی ایتھلیٹ نظر آتی تھی. چہرے پر مردانگی کے آثار تھے. مردہ سی آنکھیں تھی اس کی جن میں کوئی روشنی نظر نہیں آتی تھی. اس کا لباس بالکل سادہ تھا. السلام علیکم جناب عالی. وعلیکم السلام. یہ جناب عالی کیا میری چڑ بنا لی آپ لوگوں نے؟ جی نہیں، بلکہ مجھے لزی نے بتایا ہے کہ آپ کو میں بھی جناب عالی کہوں کیونکہ آپ اس سے خوش ہوتے ہیں. لعنت بھیجے جی اس پر. میں آپ کے لیے کرسیاں نکلواتا ہوں. نہیں، ہم کمرے میں بیٹھیں گے. روزی نے بچوں کو سنبھال لیا سر غیاث احمد. لزی نے کہا، آپ کی ماں کا کیا حال ہے؟ مجھے نہیں پتا، پاپا نے بھی فون نہیں کیا، وہ ابھی تک اسپتال میں ہوں گے. آؤ جمیلہ، آپ بھی تشریف لائیں جناب عالی. وہ اب بھی زیر لب مسکرا رہی تھی. جب ہم کمرے میں پہنچے تو ان کی توازوں کے لیے میں کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا. فریج میں سے اولیور کے رکھے ہوئے پھل نکال کر میں نے ان کے سامنے رکھ دیے. سر غیاث احمد تم سے ملنے کے لیے بہت بے چین تھے جمیلہ. یہ ان کی نوازش ہے. ویسے آپ کس شہر سے آئے ہیں؟ میں لاہور سے آیا ہوں بی. بس ذرا سیر و تفریح کے لیے نکلا تھا کہ ان سے ملاقات ہو گئی اور ان کی وساطت سے آپ کے نیاز بھی حاصل ہو گئے. میں وزیر آباد سے یہاں میٹرک کرنے کے بعد آئی تھی. اب تو مجھے یہاں آئے ہوئے 8 سال ہو گئے ہیں. میرے ابا یہاں دفتر میں کام کرتے تھے. اب انہوں نے اپنا چھوٹا سا ریسٹورینٹ کھول لیا ہے اور ہم ادھر ہی رہ گئے ہیں. آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی. ویسے آپ نے لزی کو اردو اور پنجابی کیسے سکھائی؟ یہ دونوں زبانیں فر بولتی ہیں. یہ بہت اچھی اسٹوڈنٹ ہے، ہر کام میں گہری دلچسپی لیتی ہے. یہ زبانیں تو اس نے 6 ماہ میں سیکھ لی تھیں. پھر مطالعے سے یہ اور بھی نکھر گئی. اب تو یہ پوری پاکستانی بن گئی ہے. اور میں کہوں اسے پاکستان سے بہت دلچسپی ہے تو یہ زیادہ صحیح ہوگا. شاید اس نے ہندی بھی سیکھ لی ہے کسی ہندو لڑکی سے. کیوں لزی؟ ہاں، وہ میں نے پردیپ سے سیکھی تھی. میں نے صوفے پر جمیلہ کی طرف جھک کر کہا، ذرا علیحدگی میں میری بات سن لیں پلیز. یہ کہہ کر میں پچھلے کمرے میں چلا گیا. کچھ ہی دیر بعد جمیلہ ڈری سہمی سے اس کمرے میں آ گئی. تب مجھے احساس ہوا کہ وہ اتنی بھی ایتھلیٹ نہیں تھی جتنی میں سمجھ رہا تھا. اس کی آنکھیں اب بھی بجھی بجھی سی لگتی تھیں. مجھے یہ بتائیں جمیلہ بیبی کہ لزی کیسی لڑکی ہے؟ بہت ہی اچھی لڑکی ہے غیاث صاحب. میں نے تو اس میں کوئی ایپ نہیں دیکھا. آپ کو پتا ہے کہ یہ بات میں کیوں پوچھ رہا ہوں؟ جی نہیں، یہ تو آپ ہی بتا سکتے ہیں. میں دراصل اس سے شادی کے بارے میں سوچ رہا ہوں. اچھا، تو کیا آپ کی شادی نہیں ہوئی ابھی تک؟ جی ہاں، یہی بات ہے اور میں آپ سے غلط بیانی سے کام نہیں لوں گا. سوچ لیں، ویسے لزی بے مثال لڑکی ہے، بہت ذہین، حاضر جواب. اور اس کا مذہب کیا ہے؟ اس نے عیسائی گھرانے میں پرورش پائی ہے. آرتھر بھی عیسائی ہے اور کیتھولک ہے. کیا یہ میری تجویز مان لے گی؟ میرا خیال ہے شاید مان لے. آپ کا ذکر وہ بہت زبردست طریقے سے کر رہی تھی. ویسے آپ کام کیا کرتے ہیں؟ میری کچھ زمینداری ہے، پھر کچھ کاروبار بھی کر لیتا ہوں. میرا خیال ہے اس کو میں بہت خوش رکھ سکتا ہوں.
یہ بات نہیں ہے غیاث صاحب، یہ بدترین حالات میں بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گی۔ مجھے معلوم ہے کہ شوہر کے بارے میں اس کے خیالات کیا ہیں، بلکہ میں تو کہتی ہوں کہ یہ بالکل ایک مشرقی ذہن کی لڑکی ہے۔ اس کے شغل کیا ہیں؟ پڑھنا، پڑھنا اور صرف پڑھنا۔ تھوڑی سی ٹیبل ٹینس کھیل لیتی ہے اور بس۔ یہ تو بنی بنائی پاکستانی لڑکی ہے، آپ کو اس پر کوئی محنت نہیں کرنی پڑے گی۔ اس کے والد مان جائیں گے؟ اس سلسلے میں کچھ کہہ نہیں سکتی، وہ شاید ہی مانے، ویسے بڑے کٹر نسل پرست ہیں۔ کیا آپ میرا پیغام لزی کو دے سکتی ہیں؟ ہاں کیوں نہیں، میں اس سے ابھی بات کر لیتی ہوں۔ ٹھیک ہے، میں یہاں انتظار کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے پاؤں تپائی پر پھیلا لیے اور سگریٹ سلگا لیا۔ وہ کمرے سے نکل گئی۔ میرا خیال ہے کہ میں نے صحیح فیصلہ کیا تھا، میں لزی کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ وہ ایک ہی دن میں میرے حواس پر اس قدر غالب آ گئی تھی کہ لوگ سالوں میں اس منزل تک نہیں پہنچ سکتے ہوں گے جو ایک دم میرے سامنے آ گئی تھی۔ حیرت ہے کہ مجھے اس روز کچھ بھی یاد نہ رہا، نہ ماں، نہ آسیہ، نہ ابھی، نہ میری پہلی زندگی، نہ اس کا انجام، کچھ بھی میری نگاہ میں نہ تل سکا۔ بس میں اس کی طرف بلاخیز رفتار سے بڑھتا ہی چلا گیا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے وہ مجھے نہ ملی تو پھر کچھ نہ مل سکے گا، میرے لیے وہی اول و آخر ہو کر رہ گئی تھی۔